ایک چیز جو والدین کو ذہن میں رکھنی چاہیے خصوصاً ماؤں کو، کیونکہ باپ عام طور پہ مثلاً کبھی نظر آتے ہیں جو باپ ایسا کہتا ہو کہ نانی کو سلام نہ کرنا، یا نانی تمہاری ایسی، یا نانا تمہارا ایسا، لیکن عورتیں آپ کو کافی مل جائیں گی، تمہاری دادی ایسی، تمہارا دادا ایسا، تمہاری پھوپھی ایسی، تمہارا چچا ایسا. لیکن اگر مرد بھی کوئی ایسا ہو تو وہ بھی بہت برا ہے. لیکن یاد رکھیں، اپنے بچوں کو اگر آپ روکیں گے خالہ یا ماموں کے احترام سے، نانی یا نانا کے احترام سے، یعنی مرد حضرات، اور اگر عورتیں روکیں گی دادی اور دادا اور پھوپھی اور چچا کے احترام سے، نقصان کسی کا نہیں ہوگا، ان بچوں کا ہوگا. تو کیا نقصان ہوگا آپ جانتے ہیں؟ جتنا صلہ رحم کا آپ بچوں کو درس دیں گے، اتنا ان کی زندگی بڑھے گی، اتنی برکت ہوگی ان کی ہر چیز میں. اور جتنا آپ ان کو مس گائڈ کریں گے، صلہ رحم سے روکیں گے، جس دن وہ دادا کو اذیت دے گا، جس دن وہ دادی کو اذیت دے گا، جس دن وہ نانا نانی کو اذیت دے گا، جس دن وہ چچا پھوپھی خالہ ماموں کو اذیت دے گا، اس دن اس کی توفیقات کم ہو جائیں گی اور عمر بھی کم ہونے لگے گی. لہذا روایتوں میں نقل ہوا کہ عمر کو بڑھانے کی جو بہترین چیز ہے، آپ جانتے ہیں کیا ہے عمر کو بڑھانے کی بہترین چیز؟ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نیکی ہے. جو پہلے مرحلے میں کون ہیں؟ ماں باپ، بہن بھائی، نانی نانا، دادی دادا، خالہ ماموں، پھوپھی اور چچا، اور ان کے بعد ان کی اولاد. بس جتنا کوئی اگر نیک کام کرنا چاہے، کہ جو عام طور پہ مسجد میں اور امام بارگاہوں میں اور حج جو عمرے پہ خرچ کرنے کے بڑے شہدائی ملتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ اہم عبادت، البتہ جس نے حج واجب کر لیا اس کی بات ہو رہی ہے، جو حج واجب ہے وہ تو کرنا ہے. لیکن اگر کسی نے حج واجب کر لیا ہے، اس دوران آپ جانتے ہیں دوسرے حج سے زیادہ، ہزار گنا زیادہ ثواب یہ ہے کہ اپنے پھوپھی، چچا، ماموں، خالہ، بہن، بھائی، ان کی آل اولاد کی مشکلات کو حل کریں. اور اگر حج پہ جانا ہے، فرض کریں ایک فائیو اسٹار قسم کا حج ہے، آج کل تو حج بھی فائیو اسٹار فور اسٹار ہے، اور فرض یہ کر لیں کہ جی آپ کے پاس اماؤنٹ اتنا ہی ہے، یا فائیو اسٹار حج کر لیں، یا یہ کہ حج جو ہے وہ سادہ والا کر لیں اور تھوڑا سا پیسہ اپنے کسی رشتہ دار کو دے دیں. کیا کبھی تصور کیا کہ بعض سفر لوگ ایسے کرتے ہیں کہ اگر بزنس کلاس میں سفر نہ کرتے تو اس میں بہن کی بیٹی کی شادی ہو جاتی. تو یاد رکھیں کہ جو سب سے اہم چیز ہے، ماں باپ، بہن بھائی اور یہ جو رشتہ دار جن کا ذکر کیا، ان کے ساتھ نیکی. اور جو سب سے بری چیز ہے وہ یہی ہے کہ ان میں سے کسی کو بھی تنگ کرنا.